नन्हे नन्हे बच्चों की लाशें उठाकर पूरी दुनिया के मुस्लिम बिरादरी को, मुस्लिम सरबराहान ममलिकत को आवाज देते थे। जब छोटा छोटा यतीम बच्चा अपने बाप की लाश के करीब खड़ा होकर रब की रहमत को आवाज देता था तो हम लोग तड़प जाते थे, बेचैन हो जाते थे। मगर इस बार का जो रमजान शरीफ गुजरा है, इसमें कुछ कलमा पढ़ने वालों को अल्लाह तबारक व तआला ने तौफीक अता फरमाई। गजा के और फिलिस्तीन के बेवा बेकस यतीमों की आहें रब की बारगाह में बाबे इजाबत से जाके टकराई। अब कुछ खुश होने वाली अच्छी खबरें आ रही है। आप देख रहे हैं कि ईरान ऐसा ऐसा मिसाइल गिरा रहा है जो नाचता हुआ, तमाम रडार को भेदता हुआ, तमाम रुकावटों को लांघता हुआ यहूदियों और इस्लाम दुश्मन ताकतों के सीने पर जाकर के गिर रहा है। जो हाल फिलिस्तीन का हम लोग देखते थे, आज वही हाल इस्लाम दुश्मन ताकतों का देख रहे हैं। लेकिन हजरात, आपको आज के दिन गौर करना है कि ईरान जिस पर पाबंदियां थी, ईरान जिस पर बहुत से शराइत लागू थे, ईरान जिसका बहुत से लोगों ने बाइकाट कर रखा था, ईरान ने अपने बच्चों को और अपने बच्चियों को तालीम अता की, तहजीब अता किया, इस्लाम की दौलत और ताकत अता की, दीनी तालीम से भी आरास्ता किया और अपने मुल्क में उसने साइंटिस्ट भी बनाया। आज ईरान का जो हथियार है, ईरान का जो मिसाइल है, ईरान का जो ड्रोन है, ईरान की जो बातिल ताकतों और कुव्वतों को परास्त करने वाली ताकत है, उसे देखकर पूरी दुनिया अंगुष्ठ बदंदा और हैरत बदामा है। ईरान वाले शहीद हो रहे हैं, इस्लाम मुखालिफ ताकत उनको कत्ल कर रही है, मगर वो पैगाम दे रहे हैं सारी दुनिया को कि अब एआई का ज़माना है, अब पेट्रियट का ज़माना है, अब मिसाइल का ज़माना है, अब सेजील का ज़माना है, अब जो है ड्रोन का ज़माना है। अब आपको पढ़ना होगा, अब आपको साइंसदान बनना पड़ेगा, तब जाकर के आप दुनिया की दौड़ में मुकाबला कर सकेंगे। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, हमें वक्त का मुकम्मल लिहाज है। अभी हम आपको याद दिलाना चाहते हैं कि एक दहरिया, एक फिल्मी गैर मुस्लिम जो मुनाफिक से भी बढ़ करके है, जावेद अख्तर, उसने एक मुनाजरा जो है रखा। करोड़ों लोग उसको जो है सोशल मीडिया पर देख रहे थे। एक मौलवी उनके सामने बैठा और उसने हदीस का सवाल नहीं किया, कुरान का सवाल नहीं किया, उसने प्लेनेट के बारे में पूछा, उसने आसमान का जिक्र किया, उसने मरीख का जिक्र किया, उसने साइंसी उलूम व फनून का जिक्र किया। अगर एक मौलवी प्लेनेट के बारे में नहीं जानता, साइंसी नजरिए के बारे में मालूमात नहीं रखता, तो कितना बड़ा नुकसान होता, दुनिया कितना मजाक उड़ाती। इसलिए ये पैगाम है कि अब अगर तरक्की करना है तो सिर्फ कुरान और हदीस की तालीम से ही आपका काम नहीं चलेगा। आप अपने बच्चों को दीनी तालीम भी दीजिए और बच्चों को अंग्रेजी और असरी उलूम व फनून से भी मुरस्सा और मुज़य्यन कीजिए। बच्चियों को पर्दानशीन भी बनाइए, बच्चियों को इताअत शिआर फरमा बरदार और दीन की शहजादी भी बनाइए और उनको भी तालीम व ताल्लुम से आरास्ता पैरास्ता कीजिए। वक्त ज़्यादा हो चुका है। ये जितनी बहारें हैं, ये जितनी चमक दमक है, ये आप तमामी हजरात के ताउन से है। कभी आप मस्जिद की मदद करते हैं, कभी ईदगाह का ताउन करते हैं, कभी मदरसा का ख्याल रखते हैं, कभी जलसा में आपकी मदद करते हैं। मदद करने वाले बस आप ही लोग हैं या फिर आपके वो मिलने जुलने वाले जो यहाँ से बाहर रहते हैं। हाजी हुसैन अहमद ने, काले बाबू दर्जी मोहल्ला ने अपने तरफ से ये पेंट वगैरह का काम करा दिया और दूसरे लोग
मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। रात के अंधेरे में उठ करके साफ सफाई किया, सड़क पे झाड़ू लगाया, चटाई बिछाया, माइक लगवाया। अल्लाह तबारक व तआला अपने खजाने गैब से सबको माला माल करे। जो आ गए हैं अदब एहतराम के साथ बैठ जाइए, खड़े होकर के एक बार सफ को सीधी कर लीजिए और ईदगाह के कमेटी के मीटिंग के मुताबिक इस बार जो है नाम इमामत के लिए खान महल्ला मस्जिद इमाम आज़म अबू हनीफा के इमाम साहब का आया है। हज़रत अल्लामा मौलाना अब्दुल सलाम साहब रज़वी बड़े ही मुत्तकी परहेजगार जानकार आलिम है, बहुत अच्छे इमाम हैं। इंशाअल्लाह ताला वो नियत बताएंगे, तरीका बताएंगे और उन्हीं के इक़्तिदा में हम लोग नमाज ईद उल फित्र खुशू व खुजू के साथ अदा करेंगे। 2 मिनट ईदगाह का जो खर्चा है, ईदगाह में माइक वगैरह के सिलसिले में कुछ अखराजात हुए हैं। अगर आप तमामी हजरात से बन पड़े तो 100 रुपए करके 500 रुपए, 200 रुपए, 50 रुपए, 10 रुपए करके आप तमामी हजरात अता कर दीजिए जब तक नियत और तरीका बताया जा रहा है। क्योंकि जिस वक्त रुमाल घुमाया गया है उस वक्त लोगों की तादाद नहीं थी। 8 बजे का हमने ऐलान किया, 8 बजे 8% लोग आए थे, मगर अब 8:05 हुआ है, अब 90% लोग आ गए हैं। बहुत से लोग जो है जमात से कट गए किसी नासमझी के वजह से, वो भी उनका भी कोई गिला शिकवा नहीं है। जो आए वो भी हमारे हैं, जो किसी वजह से नहीं आ सके उनसे भी हमें कोई गिला शिकवा नहीं है। याद रखिए ये ईदगाह जो है सुन्नियत के नाम पर है, मसलक आला हजरत के नाम पर है। न ज़ात बिरादरी, न महल्ला, न कोई ग्रुप, न कोई सियासी मकसद, बल्कि खालिसन लिवजहिल्लाह, जो गौस आज़म के मानने वाले हैं, जो ख्वाजा गरीब नवाज के मानने वाले हैं, जो आला हजरत और ताजुश शरिया मखदूम सिमना के चाहने वाले हैं, बुजुर्गों के वाला व शहदा हैं, वो चाहे जिस बिरादरी के हैं, चाहे जिस महल्ले के हैं, चाहे जिस समाज के हैं, वो हमारे हैं। अल्लाह के हुक्म के मुताबिक हम सब लोग आबादी के बाहर आकर के नमाज ईद और बकर ईद अदा करते हैं। कितना अच्छा लगता है। आपको दूर आने में थोड़ी जहमत ज़रूर होती है, मगर अल्लाह पाक आपके एक एक कदम के बदले आपको बेशुमार नेकियां अता फरमाता है। आप आते हैं, रास्ते में तकबीर तशरीक पढ़ते हुए आते हैं, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द का विर्द करते हुए आते हैं और जाते हैं तो विर्द करते हुए जाते हैं। ईदगाह में जब एक भाई दूसरे भाई के गले मिलता है, सलाम करके मुसाफा करता है, तो अल्लाह पाक दोनों का हाथ एक दूसरे से जुदा होने के पहले पहले दोनों के गुनाहों को माफ कर देता है। ये चूंकि ईदगाह के लिए ज़रूरियात का काम चल रहा है, इसलिए मैं आपका टाइम पास कर रहा हूँ। जो हजरात बाहर खड़े हुए हैं उनसे गुजारिश है कि आप बिला ताखीर अंदर आ जाइए और जो लोग अंदर आए हुए हैं वो लोग खड़े होकर के सफ़ों को दुरुस्त कर लीजिए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला आप तमामी हजरात के तमाम गुनाहों को माफ़ फरमाए और आपको रमज़ानुल मुबारक का सदका अता फरमाए, रोज़े की खैरात अता फरमाए। आज के दिन मालिक व मौला फिलिस्तीन के वो गमज़दा ख़ानदान को भी सच्ची खुशी अता फरमाए, बैतुल मुक़द्दस को परवरदिगार आज़ादी अता फरमाए और फिलिस्तीन के उन शोहदा के आहों को और उनके घर के लोगों की उस आहो बका को शर्फ कबूलियत से सरफराज करे। इसके सदक़े में फिलिस्तीन को आज़ादी अता फरमाए, ईरान को आज़ादी अता फरमाए, इस्लाम दुश्मन ताकतों और क़ुव्वतों को खायब व खासिर करे। हमारे मुल्क हिंदुस्तान में भी इस्लाम दुश्मन अनासिर तरह तरह की रिशा दबानियाँ कर रहे हैं। ज़रूरत है कि उनके हक़ में भी हम लोग जो है दुआ करें कि या अल्लाह या तो उन लोगों को कलमा नसीब फरमा, हिदायत नसीब फरमा, वरना उन लोगों को खायब व खासिर कर दे। रोज़ाना ऐसा ही हालात नहीं रहेगा, एक न एक दिन हालात बदलेंगे। अभी सब्र आज़मा हालात से हमें और आपको दो चार होना है। जालिम ये चाहता है कि पहचान छोड़ दें, घबरा के हम रसूल का फरमान छोड़ दें। मरना हमें कबूल है, मर जाएंगे, मगर मुमकिन नहीं कि दौलत ईमान छोड़ दें। इमाम साहब तशरीफ लाए। जी
اور ہو جائے کر دیتے ہیں معزز علماء کرام و قابل قدر سامعین حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دو بار ہوگا، ایک بار سربراہ شاہ دستگیراں اشرفاں، حرمت روح پیغمبر یک نظر کن سوئے ماں، کر مگہ وحل دوغل رضا، پڑے اس بلا میں میری بلا، میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میرا دین پا رہے نہ نہیں، میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میرا دین پا رہے نہ نہیں۔ حضرت گرامی، ہم نے اور آپ نے سارے لوگوں نے مل کر کے رمضان المبارک کے روزے کی فرضیت کو ادا کیا، نماز تراویح پڑھی گئی، پھر اللہ تبارک و تعالی نے نماز عید الفطر کی شکل میں ہم لوگوں کو ایک عظیم نعمت عطا فرمائی، اور نماز عید الفطر کی ادائیگی کے لیے ہم سارے لوگ یہاں پر اکٹھا ہوئے ہیں، اجتماعی طور پر نماز ادا کی جائے گی۔ حضرات گرامی، نماز کے ادائیگی سے پہلے آئیے ہم اور آپ نماز عید الفطر کے طریقے کو سماعت کریں، نیت جانیں، بغور سماعت کریں۔ نیت کی میں نے 2 رکعات نماز عید الفطر واجب 6 زائد تکبیروں کے ساتھ واسطے اللہ تعالیٰ کے، پیچھے اس امام کے، منہ میرا کعبہ شریف کی طرف اللہ اکبر کہتے ہوئے اپنے ہاتھوں کو کانوں تک اٹھا کر کے ناف کے نیچے باندھ لینا ہے۔ پھر ثنا پڑھنا ہے۔ ثنا پڑھنے کے بعد 3 تکبیرات ہوگی۔ پہلی اور دوسری تکبیر میں اپنے ہاتھوں کو کانوں تک اٹھا کر کے چھوڑ دینا ہے، اور تیسری تکبیر میں اپنے ہاتھوں کو کانوں تک اٹھا کر کے ناف کے نیچے باندھ لینا ہے۔ پھر امام تعوذ و تسمیہ یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آہستہ پڑھے گا۔ پھر سورہ فاتحہ بلند آواز سے پڑھی جائے گی، پھر اس کے ساتھ کوئی سورتیں یا چند آیتیں پڑھی جائے گی۔ پھر رکوع کریں گے، قوما کریں گے، کھڑا ہوں گے، پھر 2 سجدے کی ادائیگی ہوگی، پہلی رکعت مکمل ہو جائے گی۔ اور جب دوسری رکعت کے لیے ہم کھڑے ہوں گے تو پھر ناف کے نیچے ہاتھ باندھیں گے، پھر آہستہ سے امام تسمیہ پڑھے گا، بسم اللہ پڑھے گا، اور سورہ فاتحہ پڑھی جائے گی بلند آواز سے، پھر کوئی اور سورت ملائی جائے گی، پھر اس کے بعد 4 تکبیرات بولے جائیں گے، جن میں سے 3 تکبیروں میں ہاتھ کانوں تک اٹھا کر کے چھوڑ دینا ہے، اور چوتھی تکبیر بغیر ہاتھ اٹھائے ہوئے بول کر کے رکوع میں جانا ہے۔ رکوع کو مکمل کریں گے، قوما کریں گے، رکوع سے کھڑا ہوں گے، پھر 2 سجدہ کو مکمل کریں گے، پھر قعدہ اخیرہ کریں گے، اور قعدہ اخیرہ میں تشہد پڑھیں گے یعنی التحیات پڑھیں گے، درود ابراہیم پڑھی جائے گی، اور دعائے معصورہ پڑھیں گے، پھر سلام پھیر کر کے نماز کو مکمل کریں گے۔ بعدہ اس کے بعد امام 2 خطبہ کہے گا، خطبہ اولا، خطبہ ثانیہ، اس کے بعد دعا ہوگی، پھر لوگ سلام و مصافحہ و معانقہ کریں گے، آپس میں ہاتھ ملائیں گے، گلے سے گلے ملیں گے، عید کی مبارک بادیاں دیں گے، اور اس کے بعد آہستہ سے تکبیر پڑھتے ہوئے اپنے گھروں کو واپس ہو جائیں گے۔ تکبیر اللہ اکبر، اللہ اکبر،
ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। तकबीर के लिए दो सफ के बाद हर एक सफ छोड़ करके एक एक आदमी तैयार हो जाए। वक्त हो गया तो हम लोग तकबीर कहेंगे, हाथ उठा दीजिए। तकबीर, हाँ, मौलाना आसिफ अशरफी साहब उन्होंने हाथ उठा दिया। कमशेर भाई अगल बगल आपके कोई हो, कलाम बाबू वहाँ अगल बगल किसी को, दस्तगीर बाबू, राशिद भाई, तकबीर खाली करना है, ठीक रहेगा। ये भी बोल दिया इमाम के बाद तकबीर खत्म करें, वरना पता चलेगी पहले। हाँ, कुछ लोग इमाम साहब से पहले ही तकबीर कर देते हैं, उसमें गड़बड़ा हो जाएगी, सबकी उल्टा सीधा कर देंगे। ठीक है, आप नमाज शुरू हो रहे। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन वत्तीनि वज़्ज़ैतूनि वतूरि सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम सुम्मा रददनाहु अस्फ़ल साफ़िलीन इल्लल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहाति फलहुम अज्रुन गैरु ममनून फमा युकज़्ज़िबुक बअदु बिद्दीन अलैहिस्सलाहु बिअहकमिल हाकिमीन। अल्लाहु अकबर। समी अल्लाहु लिमन हमीदह। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर।
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله. استغفر الله. أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ने छोड़ दिया। खाते में ले लीजिए। الله أكبر الله أكبر
لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان من نور قلوب العارفين بسراج الهداية والفرقان، وشرح صدور الصائمين بنور المغفرة والإيمان، وأكرم عبادة المؤمنين بصيام شهر رمضان. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان من فتح لهم أبواب الرحمة والرضوان، ووعدهم دخول باب من أبواب الجنان، كما أخبرنا نبي آخر الزمان إن في الجنة باب يقال له الريان، لا يدخله إلا صائم شهر رمضان. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان من أنزل القرآن على نبينا في أشرف ليلة من ليالي شهر رمضان، وجعل قيامها خيرا من قيام 1000 شهر بالعدل والإحسان، وأرسل فيه الملائكة لتبلغ سلامه على كافة أهل الحق والإيقان، وغفر لهم جميع الكبائر والعصيان. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ثم الصلاة والسلام على خير الورى بدر الدجى نور الهدى صاحب قاب قوسين أو أدنى، رسول الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين شفيع الأمم في الدارين، خاتم النبيين رسول رب العالمين صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحابه وخلفائه الراشدين، خصوصا على الإمام سيد أهل العرفان خليفة رسول الله في كل مكان، أبي أمير المؤمنين أبي بكر الصديق الصادق الشفيق رضي الله تعالى عنه، وعلى الإمام قاتلة الكفرة وأهل الطغيان أمير المؤمنين عمر الفاروق المؤيد بالإحسان رضي الله تعالى عنه، وعلى إمام حبيب الله المنان ناصر أهل الإيمان جامع القرآن أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى أشجع الشجعان مطعم المساكين والجيعان أمير المؤمنين علي المرتضى المستعان كرم الله تعالى وجهه، وعلى الإمامين الفاضلين الكاملين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى أميه الشريفين المكرمين بين الناس حمزة والعباس رضي الله تعالى عنهما، وعلى جميع المهاجرين والأنصار والتابعين الأخيار الأبرار إلى يوم القيامة رضي الله تعالى عنهم. اعلموا أن يومكم هذا يوم عظيم شريف جعل الله تعالى عيد المؤمنين ورجاء الطالبين. أحسنوا على اليتامى والفقراء والمساكين
كما روي عن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: أدوا صدقاتكم عن كل صغير وكبير، نصف ساع من بر أو ساع من تمر أو شعير. واعلموا أن صدقة الفطر واجبة على كل حر مسلم له نصاب، فاضل عن حوائجه الأصلية لنفسه ولطفله الصغير ولجاريته ملكا. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: زكاة الفطر طهر الصيام من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم أجمعين، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان وانطق له اللسان وعلمه البيان، وعين للصيام من شهور سنة شهر رمضان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. ثبتوا قلوبكم بالطاعة والصلاة على محمد المصطفى صاحب الشفاعة. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام، وصل على جميع الأنبياء والمرسلين، وعلى عباد الله الصالحين، وعلى أهل طاعتك أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين ببقاء سلطنة العبد الذي يرجو شفاعة النبي الحجازي، أدام الله تعالى ملكه وسلطانه وأفاض على العالمين بره وإحسانه. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى على وأولى وعز وجل وأتم وأهم وأعظم وأكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى روح النبي صلى الله عليه وسلم.
بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ یا خدا جسم میں جب تک کہ میری جان رہے تجھ پہ صدقے تیرے محبوب پہ قربان رہے، شامیانہ پر جبریل کا ہو تربت پر کشتہ عشق محمد کی یہ پہچان رہے۔ یا خدا کچھ رہے نہ رہے یہ دعا ہے کہ امیر نزا کے وقت سلامت میرا ایمان رہے۔ زرحمت کن نظر برحال زارم یا رسول اللہ، غریبم بے نوایم خاک سارم یا رسول اللہ، زداغ ہجر توکی دل فگارم یا رسول اللہ، بہر صد چمندر سینہ دارم یا رسول اللہ، توی تسکین دل آرام جا صبر و قرار من، رخ پر نور جانے بے قرارم یا رسول اللہ، بکار خیش حیرانم اغسنی یا رسول اللہ، پریشانم پریشانم اغسنی یا رسول اللہ، شہاب کس نوازی کن طبیبہ چارہ سازی کن، مریض درد عصیانم اغسنی یا رسول اللہ۔ یا اللہ رمضان المبارک میں جن لوگوں نے روزے کی فرضیت کو ادا کیا، نماز تراویح پڑھی، قرآن کی تلاوتیں کی، زکوٰۃ دیے، صدقات دیے، خیرات دیے، مولا اگر اس میں قصداً سہواً لفظاً معناً کوئی غلطیاں یا خامیاں ہو گئی ہو، مولا تو ارحم الراحمین ہے، اپنے رحیمی کے صدقے میں اس کو معاف عطا فرما، اور یہ ساری چیزیں تیری بارگاہ میں پیش ہے، قبول و منظور عطا فرما۔ بالخصوص اس کا ثواب تاجدار مدینہ راحت قلب و سینہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و جملہ انبیاء کرام علیہم الصلاۃ و تسلیم کے روحوں کو نظر قبول و منظور عطا فرما۔ تمام صحابہ کرام، ازواج مطہرات، تمام شہیدان کربلا، شہیدان احد، شہیدان بدر، شہیدان خندق، شہیدان حنین کے روحوں کو نظر قبول و منظور عطا فرما۔ تمام اولیاء کرام کے روحوں کو نظر قبول و منظور عطا فرما۔ سلاسل قادریہ، نقشبندیہ، سہروردیہ، رضویہ، اشرفیہ، ابو العلائیہ، جتنے سلاسل کے بزرگان اعظام اس دنیا سے جا چکے ہیں، مولا ان تمام کے ارواحوں کو نظر قبول و منظور عطا فرما۔ تمام مومنین مومنات کے روحوں کو نظر قبول و منظور عطا فرما۔ بالخصوص جالے کی سرزمین سے جتنی بھی روحیں قبرستان میں دفن کی گئی ہیں، مولا ان تمام روحوں کو نظر قبول و منظور عطا فرما۔ مولا ان تمام قبروں پر رحمت و نور کی بارش عطا فرما دے، ان کا ٹھکانہ جنت الفردوس میں بنا دے۔ مولا ان کو عذاب نار، عذاب پلسرات، عذاب میزان، عذاب محشر سے محفوظ و مامون عطا فرما۔ مولا جب تک دنیا میں رکھ تو ایمان کے ساتھ رکھ، دنیا سے اٹھا تو ایمان کے ساتھ اٹھا۔ قیامت کے میدان میں نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب عطا فرما۔ بالخصوص ہم لوگوں کو نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر چلا، صراط مستقیم پر چلا۔ ہم لوگوں کو مسجد میں نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ ہم لوگوں کے درمیان سے بغض و عناد، حسد، کینہ کو دور عطا فرما۔ ہم لوگوں کے درمیان آپسی بھائی چارہ نصیب عطا فرما۔ مولا ظالموں کے ظلم سے، حاسدوں کے حسد سے، شریروں کے شرر سے محفوظ و مامون عطا فرما۔ مولا ہم لوگ کو نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ مولا ہم لوگ کے رزق میں فراخی عطا فرما، تنگ دستی اور محتاجی ہم لوگوں سے دور عطا فرما۔ مولا بالخصوص ہمارے وطن عزیز کی حفاظت عطا فرما۔ ہندوستان میں، پورے عالم اسلام میں جہاں پر بھی مسلمان پریشان زدہ ہیں، ان کی پریشانیوں کو دور عطا فرما دے۔ بالخصوص فلسطین کے مسلمانوں کی امداد عطا فرما۔ مولا ان کی غیبی امداد عطا فرما۔ مولا یہود و نصارہ کو ناکام عطا فرما۔ مولا یہود و نصارہ کو ناکام عطا فرما۔ مولا ہم سے وہ کام لے لے جس میں تیری رضا شامل حال ہے۔ مولا ہم لوگوں کو نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم
کے دین پر چلا، ہم لوگوں کو صراط مستقیم پر چلا۔ مولا جب تک دنیا میں رہے تو تیرا نام لے کر کے رہے، مولا جب تک دنیا میں رہے تو تیرے نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلتے رہے۔ یا مولا ہم لوگوں کے رزق میں فراخی عطا فرما، مولا ہم لوگوں کے رزق میں ترقی عطا فرما۔ مولا اس عید سعید کے موقع سے جو ہم لوگ نوری عیدگاہ اشرف نگر جالے میں نماز عید الفطر کی ادائیگی کے لیے جمع ہو گئے ہیں اور ادائیگی ہو گئی ہے، مولا ہم لوگوں کو اس میں برکت عنایت عطا فرما۔ مولا ہم لوگوں کے گناہوں کی مغفرت عطا فرما، مولا ہم لوگوں کے آبا و اجداد کی مغفرت عطا فرما۔ مولا ہم لوگوں کے گھروں میں اگر کوئی بیمار ہو تو ان کو شفاء کاملہ و عاجلہ عطا فرما۔ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ اللہم انا نسألک ایمانا دائما وقلبا خاشعا ویقینا صادقا ودینا قیما وخیر الدعاء وخیر العمل۔ اللہم اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا یا کریم، فاعف عنا یا رحمن، فاعف عنا یا رحیم، فاعف عنا یا غفور، فاعف عنا یا اکرم الاکرمین۔ اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ اللہم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ اللہم احفظنا من کل بلاء الدنیا وعذاب الآخرہ۔ قال اللہ تبارک و تعالی فی عظمت حبیبہ الکریم ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، مصطفیٰ خیر ایک بار اور دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیے۔ رب کریم ہم لوگوں نے خوش و خضوع کے ساتھ عید الفطر کی نماز ادا کی،
तेरे हबीब की बारगाह में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नजराना पेश किया। इलाह आलमीन इसमें कोई कमी और कजी रह गई हो तो अपने करम से माफ फरमा। जो कुछ तेरी बारगाह से सवाब अता होने वाला है अता फरमा दे। इसके बरकत से, इसकी रहमत से, इसके सदके में हम सभी के गुनाहों को माफ फरमा। हमारे गांव में, हमारे मुल्क में, हमारी रियासत में अमन अता फरमा, खुशहाली अता फरमा। हमारी कौम पर, हमारी मिल्लत पर, हमारी जमात पर अपना फजल फरमा। गौस व ख्वाजा और रज़ा का वफादार बना। बुजुर्गों के बताए हुए तरीके पर चलने की तौफीक रफीक अता फरमा। वो काम दे जिसमें तेरी रज़ा है, उस रास्ते पर चला जिस पर तेरा इनाम है। गुमराहों से बचा, मसलक आला हज़रत पर मजबूती के साथ कारबंद रहने की तौफीक अता फरमा। खार है, बदकार है, डूबे हुए ज़िल्लत में है, कुछ भी है लेकिन तेरे महबूब की उम्मत में है। पूरे हिंदुस्तान में, बिलखुसूस बिहार और यूपी और बंगाल में और आसाम में, हिंदुस्तान के गोशे गोशे में इस्लाम दुश्मन अनासिर मुसलमानों पर अरसा हयात तंग कर रहे हैं। तरह तरह से फर्जी के मुकदमों में हमारे नौजवानों को उठाया जा रहा है। मौला रहम फरमा, फज़ल फरमा। जालिमों के जुल्म से बचा, मुखालिफिन की मुखालफत से बचा, मुआनिदीन की मुआनदत से बचा। इस्लाम का बोलबाला अता फरमा। सुन्नियत का, मशरक़ कादिरियत का, ख्वाजा गरीब नवाज के मिशन का, इमाम हसनैन करीमैन और बीबी फातिमा और अली शेर खुदा का सदका अता फरमा। इलाह आलमीन या इलाही रहम फरमा मुस्तफा के वास्ते, या रसूल अल्लाह करम कीजिए खुदा के वास्ते। मुश्किलें हल करते, मुश्किल कुशा के वास्ते। करबलाए शहीद करबला के वास्ते। इलाह आलमीन बैतुल मुक़द्दस को आज़ाद फरमा दे, फिलिस्तीन को आज़ाद फरमा दे, ईरान को आज़ाद फरमा दे, लबनान पर रहम फरमा। इलाह आलमीन और अफगानिस्तान पर रहम फरमा। पाकिस्तान को हिदायत अता फरमा। सोचने समझने और सऊदी और अमेरिका की चमचागिरी करने की तौफीक अता फरमा। ये सऊदिया का शहजादा जो इस्लाम की तबीयत को नाबदार कर रहा है, इसको वो हासिल करके इसको नाबूद कर देगा। हिदायत अता फरमा। तुर्की का बोलबाला अता फरमा। मुल्क शाम में इलाह आलमीन खैर अता फरमा। जहाँ जहाँ भी मुसलमान कलमे तैयबा पढ़ने वाले हैं सबको खैर अता फरमा। रहमतों और बरकतों से मालामाल फरमा। जाले के कब्रिस्तान में जितने मोमिनीन मोमिनात बैठे हुए हैं सबके कब्र में रहमतों की बरखा बरसा। वसल्लल्लाहु ताला अला खैर खल्क़िही व नूरि अर्शिही मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। बाक़ी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सदके आला हज़रत। ईद का दिन है, खुशी का मौका है। अपने ईदगाह के इमाम को खुशी के खिदमत हदिया नजराना जरूर पेश कीजिए। आप अपनी मस्जिद के इमाम को भी कुछ न कुछ नजराना पेश कीजिए। आप आपस में मोहब्बत का इजहार कीजिए, मुसाफा कीजिए, मुआफ़ा कीजिए। अस्सलाम। साथ चल रहे हैं, रुक जाना। बिरादरान इस्लाम, पिछले साल तकरीबन 30 बच्चे बाहर के दारुल उलूम ज़िया मुस्तफ़ा में ज़ेर तालीम रहे, जिन हज़रात ने उनके खाना खुराकी में या उस्ताद के तनख्वाह में